बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम इस वीडियो में देख रहे हैं कि जो नई तरमीम आई है ज़ाब्ता दीवानी में, उसके तहत अब केसेस किस तरह से फाइल होंगे, क्या प्रोसीजर होगा, कैसे केसेस डील होंगे। तो इसमें हम देखेंगे, यहाँ हम इनको देखते हैं। यहाँ पहला पॉइंट हम देखेंगे, यहाँ से ये देखें, इसकी बात कर रहे हैं। कर्जी दावा पहले की तरह सीनियर सिविल जज की अदालत में जाएगा, जो रजिस्टर में वहाँ दर्ज कर लेंगे जैसे पहले दर्ज करते थे। उसके बाद क्या होगा कि सीनियर सिविल जज साहब दावा एडमिनिस्ट्रेटिव जज 1 या 2 को मार्क करेंगे। ये फ़र्क है, हम तरामीम पढ़ रहे हैं, ठीक है जी। पहले होता था दावा फाइल करते थे, डायरेक्ट किसी जज के पास चला जाता था और वहाँ से जनाब वो नोटिस इशू हो जाते थे। लेकिन अब जज कहाँ जाएगा? एडमिनिस्ट्रेटिव जज के पास। तीसरे उसके बाद क्या है कि एडमिनिस्ट्रेटिव जज साहब क्या करेंगे? दावा को दीवानी मुकदमात के रजिस्टर में दर्ज कर लेंगे। और फिर क्या करेंगे? उसके बाद अगला पॉइंट होगा कि तमाम अदालतों को नंबर लाट हुए हैं और वो कोर्ट नंबर के लिहाज से उसको भेजेंगे कि ये किस कोर्ट में दावा जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं ऑर्डर 4 जो है, रूल 1 CPC, इसके तहत अब क्या होगा? अब होगा ये कि तमाम दावाजात सीनियर सिविल जज के पास दायर होने के बाद एडमिनिस्ट्रेटिव जज और ट्रायल जज को साइन किए जाएंगे और वो अपने उसमें देखिए, पहले एडमिनिस्ट्रेटिव या ट्रायल का डिफरेंस नहीं था, एक ही जज होता था, डायरेक्ट केस उसके पास पहुंच जाता था, ठीक है। अब हम देखते हैं अगले पॉइंट, इसको जनाब, इस पॉइंट को, इसकी बात कर रहे हैं। ऑर्डर ये देखें, ऑर्डर 4 रूल 2-3 CPC। इसी तरह जो डिस्ट्रिक्ट जज होगा वो क्या करेगा? एडमिनिस्ट्रेटिव जज तैनात करेगा जितनी ज़रूरत होगी। और फिर वह क्या करेंगे? वो तनकीहात वज़ा होने तक प्री ट्रायल कार्रवाई मुकम्मल करेंगे। यानी जब तक वो पहले होता था ना जी, वो इशू फ्रेम होने हैं, वो एंड पे जाके कई इशू फ्रेम होते थे। अब ये इशू फ्रेम होने तक प्री ट्रायल, ट्रायल से पहले की सारी कार्रवाई, इसमें कौन कौन से आर्डर हैं? 6, 7, 8, 9, ये सारे हम अलहदा से वीडियोस में देखेंगे। B9, ये 9A, 9B, 10, 11, 12, 13, 14, ये सारी कार्रवाई प्री ट्रायल है। ये जितने भी आर्डर हम देखे हमने, ठीक है जी। ये सारे आर्डर क्या हैं? ये प्री ट्रायल आर्डर हैं, ये वाले, ठीक है जी। जब प्री ट्रायल कार्रवाई मुकम्मल हो जाएगी इन आर्डर्स के बाद, फिर वो जाएगा यहाँ प्री ट्रायल के बाद। एडमिनिस्ट्रेटिव जज जो है, अभी एडमिनिस्ट्रेटिव जज के पास ही है फिलहाल, यानी इतने कार्रवाई तक। फिर वो क्या करेगा? गवाहान को पाबंद करेगा हाजिरी के लिए और फाइल को बगैर रिकॉर्ड ट्रायल जज के पास भेज, यानी ट्रायल जज अलहदा है। फर्क समझा रहा नहीं जी? जब ट्रायल होना है, एविडेंस होनी है, आर्गूमेंट होने हैं, उन पे जिरा होनी है, डॉक्यूमेंट्स एग्जिबिट होने हैं और उसका फाइनल आर्डर जो लिखवाना है वो ट्रायल जज लिखवाएगा। कब? जब प्री ट्रायल कार्रवाई के बाद केस उसके पास जब पहुंचेगा। ये काम मुकम्मल करके गवाहान को पाबंद करके फिर एडमिनिस्ट्रेटिव जज फाइल जो है दूसरे जो जज होंगे उनके पास भेजेगा, ट्रायल जज के पास, ठीक है जी। उसके बाद हम यहाँ देखते हैं इसमें ये क्या है। ऑर्डर 4 जो है, इसके तहत हर सम्मन के साथ अर्जी दावा या कंसाइज स्टेटमेंट और तमाम मुंसलिका दस्तावेजात की, अब पहले नोटिस होता था, सिंपल नोटिस भेज देते थे, दावे की कॉपी भी नहीं होती थी। अब वो कहते हैं कि दावे की कॉपी भेजनी है, सम्मन जब भेजेंगे, नोटिस भेजेंगे तो दावा की कॉपी देनी है और जो दस्तावेजात साथ लगी उनकी कॉपियां भी भिजवानी है। ये डिफरेंस है। इस तरह यहाँ देखें कि सम्मन बजरिया तमील कनिंदा के अलावा, पहले तो था वो जो हमारे एहलकार होते थे कोर्ट्स के, वो तमील करवाते थे, कहते उनके अलावा एक और सम्मन बजरिया रजिस्टर्ड पोस्ट AD और सम्मन बजरिया कोरियर सर्विस या UMS भी जाएगा। ये तो खैर पहले भी जाता था, लेकिन अब उन्होंने दोबारा फिर इसके लिखा है कि ये तो नॉर्मली पहले भी ये चीज़ चल रही थी, ठीक है जी। बहरहाल इसके बाद हम देखते हैं इसमें नेक्स्ट में, ये देखें इसमें ऑर्डर 10 जो है, दरख्वास्त ज़ेर ऑर्डर 7-11 जो है, बराए इस्तरदाद और अर्जी दावा किसी सूरत में अलहदा तौर पर नहीं दी जाएगी, बल्कि ये उज़र जवाब दावा के साथ ही
پہلے ہوتا تھا 711 کی درخواست علیحدہ بعد میں دیتے تھے، وہ 711 کی درخواست پہ جناب بحث چلتی علیحدہ، اس کا جواب علیحدہ، اس کی بحث علیحدہ کہ دعویٰ چلے گا نہیں چلے گا، رائٹ بنتا ہے نہیں بنتا ہے، ایسے کہ خارج کریں نہ کریں کیا کریں۔ اب وہ کہتے ہیں جو آپ نے جواب دینا ہے اس کے اندر ہی آپ نے اعتراض فائل کر دینا یہ سارا کہ یہ دعویٰ قابل سماعت ہے نہیں ہے، علیحدہ سے 711 کی درخواست اب نہیں دینی، ٹھیک ہے جی۔ آفٹر 711A، اب یہ 10A نا جی، اب 711A ہم دیکھتے ہیں، 711 کے ساتھ 711A، اس کو ہم دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں اس کو، قرضی دعویٰ کے ساتھ جس قدر مدعا علیہ ہم، جتنے مدعا علیہ ہم، جتنے لوگ اس پارٹی ہیں اس کیس میں، اتنی نقلیں عرضی دعویٰ کی لگانی ہیں اور دستاویزات کی نقلیں بھی اتنی دینی ہیں، اور اس کے ساتھ 2 اضافی سیٹ بھی لگانے ہیں۔ بصورت دیگر وہ عدالت وہ حکم جو مناسب سمجھے دے گی، یعنی یہ ایڈمنسٹریٹو جج ہے جس کے پاس کیس فائل ہونے کے بعد فائل جائے گی، یہ سارے ڈاکومنٹس وہ پہلے پورے کروائے گا پھر کیس کو آگے بھیجے گا۔ اور 711 وہی ہم نے پہلے دیکھا کہ علیحدہ سے فائل نہیں ہوگی۔ اس کے بعد کیا ہے، آرڈر 721A CPC، اگر مدعی فرست وارثان جو ہے ہمراہ عرضی دعویٰ نہ لگائے تو دعویٰ مدعی خارج کر دیا جائے گا۔ یہ بڑی اہم بات ہے، اس کو سمجھ لیں کہ اگر فرست وارثان نہ لگائی ساتھ، پہلے نہیں لگاتے تھے ویسے ہی چلتا رہتا تھا، لیکن اب کیا ہے کہ اگر فرست وارثان نہ ہوئی تو دعویٰ خارج ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، نیکسٹ کیا ترمیم ہے، یہ جناب ہے آرڈر 26، اس کو ہم دیکھتے ہیں، یہ آرڈر 7 رول 26 سوری، آرڈر 7 رول 26 سب رول 24، مدعا علیہ اگر تاریخ مقررہ سے قبل اپنا جواب دعویٰ داخل نہ کر سکے گا تو عدالت سمجھے گی، قیاس کرے گی کہ عرضی دعویٰ کو اس نے تسلیم کر لیا۔ یہ بات اس کو غور کر لیں، مقررہ تاریخ مقررہ سے قبل جواب دعویٰ داخل کرنا ہے، بشرطے کہ اگر مدعا علیہ معقول وجہ اپنی درخواست میں بیان کرے تو عدالت جواب دعویٰ داخل کرنے کی اجازت دے سکتی ہے، لیکن یہ کسی صورت 30 دن سے زیادہ نہ ہوگی۔ یعنی ایک تو یہ ہے کہ جواب دعویٰ پہلے تاریخ سے دینا ہے، اگر نہیں دیا تو پھر کوئی معقول وجہ بتانی ہے کہ کیوں نہیں دیا، اور اگر عدالت اس وجہ پہ مطمئن ہو جائے تو پھر وہ 30 دن کا ٹائم اس کو دے سکتی ہے۔ اس کے بعد یہ ہے آرڈر 8 رول 1A and 1B CPC سوری، اگر مدعا علیہ فرست وارثان داخل نہ کرے تو اس کا حق دفاع ساقط کر دیا جائے گا، اس کا رائٹ ٹو ڈیفنس جو ہے وہ کلوز ہو جائے گا۔ مدعا علیہ نے اگر فرست وارثان نہ دی تو اس کا جو ہے نا ڈیفنس رائٹ آف ڈیفنس جو ہے وہ کلوز ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں ہم نیکسٹ جو ہے، اس کو دیکھیں آپ، آرڈر 8 رول 13 سب رول 4، تاہم اس کے بعد مدعا علیہ کی، یعنی آرڈر 8 رول 13 سب رول 4، تاہم اس کے بعد مدعا علیہ کی درخواست پر اگر وہ سفیشینٹ کاز ظاہر کرے اور فرست وارثان لاف کرے تو عدالت اس کا حق بحال کرے، یعنی اس کے تحت وہ درخواست دے گا اس سیکشن کے تحت کہ بھی فلاں وجہ سے میں داخل نہیں کر سکا، اور عدالت اگر مطمئن ہو جاتی ہے پھر عدالت اس کو موقع دے سکتی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں آرڈر 8، یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اس کو 13 میں جی، آرڈر 8 رول 13 سب سیکشن 5، پلیڈنگ کی تکمیل کے بعد، یعنی دعویٰ اور جواب دعویٰ آنے کے بعد 1 دن مقرر کرے گی کورٹ۔ نمبر 1 a day for examination of parties انڈر، یہ ہو گیا جناب، ٹھیک ہے جی، انڈر آرڈر یہ جو 10B CPC، اور پھر a day for discovery and inspection انڈر آرڈر 11 CPC، a day for its proceeding اس سماعت کے لیے۔ اس کے بعد مندرجہ بالا جو ہے مقاصد کے لیے عدالت 3 دن تک کا التوا دے سکتی ہے، اور کارروائی کا ریکارڈ محفوظ رکھے گی، تمام کارروائی کو فارم 13 میں درج کرنا ہے،
ٹھیک ہے جی، جو بھی کارروائی کی، یہ 3 جو ہے اس کی بات ہو رہی ہے. یہاں سے ہم دیکھ رہے ہیں، یہاں سے لے کے اتنا کہ اس کارروائی کو کورٹ نے محفوظ بھی کرنا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں آرڈر 9 رول 1 CPC. اس میں کیا ہے جناب، یہ دیکھیں، عرضی دعویٰ کے ساتھ مدعی ایک سوال نامہ فارم جو فارم 14 میں موجود ہے لاف کرے گا. یہ ہم علیحدہ سے ان چیزوں کو بھی دیکھ لیں گے. ایک سوال نامہ بھی دے گا مدعی، ٹھیک ہے جی، لاف کرے گا. اس کے بعد یہ ہے آرڈر 9 رول 2 CPC. اگر مدعا لے ہمراہ جواب دعویٰ کے ساتھ اس نے فارم 15 دینا ہے. ٹھیک ہے جی، سوال دیکھیں نا، سوال فارم مدعی نے دینا ہے 14 اور مدعا نے دینا ہے 15. ہر 2 فریقین سے عدالت جو دعویٰ جواب دعویٰ کے ساتھ لاف شدہ دستاویزات کو تسلیم یا انکار کرنے کو حکم دے گی. اگر کوئی فریق اس حکم کی پابندی نہیں کرے گا تو عدالت اس کے خلاف آرڈر 1121 کی کارروائی لا سکتی ہے. اور اگر ایسی دستاویز جس کو کسی فریق سے نے ڈینائی کیا ہو اور وہ ٹرائل میں ثابت ہو جائے تو اس میں اس ڈینائی کرنے والے فریق کو عدالت ہیوی کاسٹ ڈالے گی، جو اس کی مرضی ہے. فرق سمجھ آ رہا ہے جی؟ یہ 2 چیزیں ہیں ذرا اہم، یہ ان پہ پوری توجہ دینی ہے کہ مدعی نے ایک سوال فارم، ایک فارم ہے، اس کے اندر مختلف سوالات ہیں، ان کو پر کرنا ہے. اس طرح مدعا بھی مختلف سوالات اس میں دے گا، تو دونوں کو کراس کیا جائے گا. مدعا کے مدعی کو دیے جائیں گے، مدعی کے مدعا کو دیے جائیں گے. بھی اس کو آپ جن سوالات کو ایڈمٹ کرتے ہیں کہ نہیں، تو جن کو وہ ڈینائی کریں گے ان کی حد تک آگے ایویڈنس ہوگی. جن کو ایکسپٹ کر لیں گے اس حد تک وہ ختم ہوگی بات. لیکن جن کو ڈینائی کیا گیا اگر وہ پروو ہو گئے ٹرائل کے بعد تو کورٹ پھر اس کا جو ہے نا ان کو جرمانہ کرے گی. اچھا، اس کے بعد جی یہ ہم نے دیکھ لیا یہاں تک اس کو کاسٹ. اب ہم دیکھتے ہیں آرڈر 12 جو ہے، اس کے تحت بعد از وضع تنقیحات ایشو فریم جو ہے، عدالت فریقین کو جو ایشو فریم کے بعد حکم دے گی کہ وہ فہرست گواہان دے دیں اور 7 دن سے زیادہ کا ٹائم نہیں ان کو ملنا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آرڈر 16 کوئی فریق کسی ایسے گواہ کو طلب نہیں کرے گا جو لسٹ میں درج نہیں ہوگا، سوائے اس کے کہ عدالت اس فریق کی مقول وجہ کی بنیاد پر اجازت دے دے اور ایسی وجوہات کو تحریر کرنا ضروری ہے، پھر ٹھیک ہے. اس کے بعد آرڈر 16 جی کیا ہے، رول 1 سب رول 2 شہادت مکمل کرنے کے بعد عدالت ایک تاریخ مقرر کرے گی جو 15 دن سے زیادہ نہ ہو اور اس پر فریقین اپنے مقررہ تحریری دلائل ہمراہ ریلیونٹ کیس لا عدالت میں پیش. یعنی جب دیکھیں یہاں تک کیا ہوا ہے، کیس سبمٹ ہو گیا ایڈمنسٹریٹو، اس نے سارا دے کے صورتحال کو سارے ڈاکومنٹس وہ سوال فارم دے کے وہ ڈینائی ایڈمٹ کروا کے ٹرائل کے لیے جب بھیج دیا تو وہاں پہ ایویڈنس جب ہو جائے گی، ایویڈنس کے بعد کورٹ 15 دن سے زیادہ کا ٹائم نہیں دے سکتی، اس سے کم کوئی بھی ٹائم جو عدالت اپنی سہولت کے مطابق مناسب سمجھے وہ دے گی. اور اس میں کہے گی عدالت کہ اگلی جو مقررہ تاریخ ہے اس پر فریقین اپنے ریٹن آرگومنٹ ریلیونٹ کیس لا عدالت کو دے دیں گے. یہ بڑی اچھی چیز ہے کیونکہ پہلے یہ تھا جج صاحبان جو ہیں وہ بعض اوقات یہ بھی ہوتا تھا معذرت کے ساتھ، ویسے تو اکثر جج صاحبان بڑے اچھے ہیں، چاند ایک ہیں چاند ایک گنتی کے، لیکن زیادہ تر اچھے ہی ہیں. وہ کیا کرتے ہیں، ادھر آرگومنٹ ہو رہا ہے، ساتھ ہی وہ جو کیس میں فیصلہ کی ان کے سائن کر رہے ہیں، ساتھ ہی طلبانے نوٹس سائن ہو رہے ہیں، ساتھ ہی کوئی اور کام کر رہے ہیں، وکیل صاحب اپنے آرگومنٹ دے رہے ہیں. اور جب کیس کا فیصلہ آتا ہے وکیل صاحب نے جو آرگومنٹ دیے ہوتے ہیں وہ کچھ اور ہی ہوتے ہیں، جج صاحب نے کچھ اور ہی لکھا ہوتا ہے، کیونکہ جج صاحب اس وقت کچھ اور کر رہے تھے، وکیل صاحب اپنا کام کر رہے تھے، جج صاحب اپنا علیحدہ کوئی کام کر رہے تھے، دونوں نے ایک ہی کام کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ ہے، یہ بڑا اچھا ہو گیا کہ تحریری دلائل ہمراہ ریلیونٹ کیس لا ریٹن دینے ہیں کورٹ کو. تحریری دلائل داخل ہونے کے بعد اگر ضرورت ہو تو عدالت زبانی دلائل سنیں گی جناب، پھر فیصلہ سنا دے گی اور اس کے لیے 15 دن سے زیادہ کا ٹائم نہیں دینا. ٹھیک ہو گیا جی بات. اب یہاں دیکھیں، یہ ہم بات کر رہی ہے، یہاں دیکھیں آرڈر 20 جو ہے رول 1 بوقت فیصلہ عدالت فریقین کو فیصلہ کی مصدقہ نقول بعد وصولی اخراجات مہیا کر دے گی. اس کے بعد 20 میں کیا ہے،
20 में है कि जब भी अदालत काबिल इजरा डिग्री पास करेगी तो खुद बखुद उसके इजरा की शक्ल हो जाएगी, लिहाजा से दरख्वास्त नहीं देनी पड़ेगी और मुद्दई को दोबारा नोटिस भी नहीं किया जाएगा। ये बड़ा अच्छा है। देखिए पहले होता था डिग्री हो गया दावा, उसके बाद एग्जीक्यूशन की लिहाजा दरख्वास्त दें जनाब, उसके बाद दोबारा नोटिस करवाएं जनाब, दोबारा तमील करवाएं। अब ऐसा नहीं होगा, वो जो ही डिग्री होगा खुद बखुद एग्जीक्यूशन में चला जाएगा। यहाँ पे आर्डर 21 रूल 10 कार्रवाई इजरा शुरू करते वक्त अदालत मुद्दईन की जायदाद को कुर्क करने का हुक्म देगी और अगर ज़ेरे आर्डर 38 पहले ही कुर्क शुदा वो ना हो, ठीक है, जो उसको अटैच कर देगी प्रॉपर्टी को, उसको उसकी कुर्की कर देगी अदालत फौरी, ठीक है जी। आर्डर 21 रूल 11 जो है उजरदारी जानब मुद्दईन काबिल पजीराई ना होगी जब तक। पहले होता था कि जनाब एक्स पार्टी का जनाब एप्लीकेशन दे देते थे कि जी मुझे पता नहीं चला, अब एक्स पार्टी में फिर दोबारा जनाब जवाब जिसने पूरा केस फाइट किया उससे कोर्ट जवाब मांग लेती थी कि जनाब ये कह रहा है कि मेरी एक्स पार्टी खत्म की जाए, तो आप क्या कह रहे हैं। अब यहाँ चेंज क्या आया है कि अगर डिग्री बराए अदायगी रकम है तो रकम जमा कराए वो, या अदालत की तसल्ली के लिए वो सिक्योरिटी दाखिल नहीं कर देता, दोनों में से एक काम करे फिर जवाब मांगा जाएगा। दूसरी डिग्री की सूरत में अदालत की तसल्ली के मुताबिक वो सिक्योरिटी दाखिल नहीं करता। तो जनाब ये थे चेंजेस जो आपने इसमें देखे इस केस में। इसको मुख्तसरन ये है, यहाँ से आपने देखा कि एडमिनिस्ट्रेटिव जज, ट्रायल जज, ये बेसिक चीज़ें थी कि एडमिनिस्ट्रेटिव ने सारा काम करके जब ट्रायल की स्टेज आएगी फिर उसको भेजेगा ट्रायल जज को। उम्मीद है तमाम बातें आपको समझ आ गई होंगी, आपके और मेरे इल्म में इजाफा भी यकीनन हुआ। तो वीडियो देखने का शुक्रिया। वीडियो को ज़रूर जो शेयर किया करें दोस्तों के साथ, ताकि तमाम लोग जो हैं उनका फ़ायदा हो चुके आम लोगों तक भी इल्म पहुँचे। चैनल को जनाब सब्सक्राइब करना है ज़रूर और बेल के साथ आल का बटन भी दबाना है ज़रूर। अगर दबा दिया है तो ठीक है, नहीं है तो ये काम करना है आपने फिर ज़रूर। अपना, घर वालों का, सबका ख्याल रखिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।